اور شکر گزار ہوں خدا سالوس کا جس کے فضل سے، جس کی محبت سے آج ہم اس جگہ پر موجود ہیں. آمین. اس کے بعد میں شکر گزار ہوں تمام کلیسیوں کا، بھائی اجمی صاحب کا اور تمام یوتھ کے بھائیوں کا جنہوں نے یہ موقع دیا تاکہ ہم مل کر پرستش کر سکیں. بہت اچھی پرستش بھائی کر. میں چاہتا ہوں ایک دفعہ زوردار تالیاں بھائیوں کے لیے. کتنے لوگ آج خوش ہیں؟ ہاں دکھائے. ہاللویہ. آئیے خدا کی پرستش میں آگے بڑھتے ہوئے اس کی پرستش کریں. ہاللویہ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, no, my God. Yes, no. Yeah.
Thank you.
Bye-bye.